अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आपने पिछली एपिसोड में एक फैमिली के बारे में जाना जिसमें 3 बच्चे खुबैब, सुहैब और उम्मे हबीबा को इनके दादा जान ने पढ़ने के सही और गलत तरीके बताए। एक सहाबी की जख्मी आँख को कैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही फरमाया, ये मुअज्जा भी बताया और महराज शरीफ की फजीलत और इबादत के बारे में भी बच्चों को बताया। अब देखते हैं कि आगे वो क्या करते हैं और आज वो कौन सा मौज़ा सुनाते हैं। शाम का वक्त था। दादा जान कमरे में बैठे चाय पी रहे थे। सुहैब इनके पास आया और कहा, दादा जान आज तो इतवार है और शाम भी हो गई, आपने पार्क ले जाने का वादा किया था। खुबैब और उम्मे हबीबा भी दादा जान के पास आ गए। दोनों ने एक साथ कहा, हम भी पार्क जाएंगे। दादा जान ने कहा, अच्छा चले जाना, पहले मुझे ये तो बताओ पार्क में जाकर क्या करोगे। खुबैब और उम्मे हबीबा ने कहा, हम तो झूले झूलेंगे, चीजें खाएंगे और मजे उड़ाएंगे। दादा जान ने सुहैब की तरफ देखते हुए कहा, सुहैब आप पार्क में जाकर क्या करोगे। सुहैब ने कहा, मैं भी ये सब काम करूँगा मगर एक काम और भी करूँगा। सब ने हैरत से सुहैब को देखा और पूछा, क्या करोगे। सुहैब ने खुश होकर कहा, मैं जानवर भी देखूंगा क्योंकि पार्क में जानवर भी हैं। उम्मे हबीबा ने कहा, अरे वाह, मगर पार्क में तो सिर्फ झूले थे, ये जानवर कब से आ गए। सुहैब ने कहा, अवैस बता रहा था वो कल अपने दादा जान के साथ गया था। उम्मे हबीबा ने कहा, अच्छा सुहैब ये बताओ वहाँ कौन कौन से जानवर आए हैं। सुहैब ने बताया, पार्क में बंदर, शेर, टाइगर, तोते, कबूतर, शुतुरमुर्ग, मगरमच्छ, हिरनी और इसके छोटे छोटे बच्चे भी हैं। उम्मे हबीबा ने कहा, दादा जान हमें शेर और टाइगर के बारे में तो मालूम है मगर हिरनी के बारे में कुछ नहीं पता, हिरनी के बारे में कुछ बताइए ना। दादा जान ने बताया, नंबर 1 हिरनी जंगली जानवर है, जंगलों में रहते हैं। नंबर 2 हिरनी घास और दरख्त के पत्ते खाते हैं। नंबर 3 हिरन हिलाल जानवर है, जैसे हम गाय, बकरी, भेड़ का गोश्त खाते हैं ऐसे ही इसका गोश्त भी खा सकते हैं। उम्मे हबीबा ने कहा, दादा जान और भी कुछ बताइए ना। दादा जान ने कहा, और तो कुछ याद नहीं आ रहा। हाँ, हिरनी से मुतल्लक हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौज़ा याद आ रहा है जिसमें हिरनी ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात की थी, वो सुना देता हूँ। बच्चों ने खुश होकर कहा, जी दादा जान ये हुई ना बात। दादा जान ने कहा, एक आदमी ने हिरनी को पकड़ लिया। मेरे ख्याल से हिरनी ने बचने, जाल खोलने और भागने की कोशिश तो की होगी मगर इससे भागा नहीं गया होगा। हिरनी ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लिया। इसने आवाज दी, या रसूल अल्लाह। हमारे नबी ने देखा तो आपको एक हिरनी बंधी हुई नजर आ गई। हिरनी ने कहा, मेरे पास आइए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिरनी के पास गए और इससे कहा, तुम्हें किस चीज की जरूरत है। हिरनी ने कहा, मुझे छुड़वा दीजिए, मेरे 2 बच्चे भूखे हैं, मैं इन्हें दूध पिलाकर वापस आ जाऊंगी। आपने हिरनी से पूछा, क्या तुम वापस आ जाओगी। हिरनी ने कहा, अगर मैं वापस नहीं आई तो अल्लाह पाक मुझे सजा देगा। इसके बाद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिरनी को आज़ाद करवा दिया और वो अपने बच्चों के पास चली गई। खुबैब ने कहा, दादा जान हमें ये बात तो मालूम है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों की बोली समझते थे और इनसे बातें करते थे और जवाब भी देते थे। ये बताइए, क्या जानवर जानते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के नबी हैं। दादा जान ने कहा, बेटा सिर्फ जानवर ही नहीं बल्कि दुनिया की हर चीज जानती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के नबी हैं। सुहैब ने सवाल करते हुए पूछा, क्या हिरनी वापस आ गई। दादा जान ने कहा, जी थोड़ी देर बाद हिरनी वापस आ गई। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे बांध दिया। वहाँ पर वो आदमी भी था जिसने हिरनी को पकड़कर बांधा था। वो ये सब देखकर बहुत हैरान हुआ।
اس نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کو کوئی کام ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اس ہرنی کو چھوڑ دو۔ اس آدمی نے ہرنی کو آزاد کر دیا۔ ہرنی بھاگتے بھاگتے بول رہی تھی، اشہد ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ، یعنی اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور آپ اللہ کے رسول ہیں۔ معجزہ سنانے کے بعد دادا جان نے بچوں سے پوچھا، کیا آپ کو ہرنی اور 3 دمبوں کا واقعہ سنایا ہے؟ صہیب فوراً بولا، نہیں دادا جان، آپ نے نہیں سنایا۔ دادا جان بولے، تو ٹھیک ہے، پھر سنو۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ 3 دمبے اپنے ریوڑ کے ساتھ روز چرنے کے لیے جنگل جایا کرتے تھے۔ ایک دن وہ اپنے ریوڑ سے بچھڑ گئے اور گھر کا راستہ تلاش کرتے کرتے وہ بہت دور نکل گئے۔ چلتے چلتے ایسے میدان میں آ پہنچے تھے جہاں کچھ بھی نہیں تھا، نہ سایہ، نہ گھاس اور نہ ہی پانی، بس چاروں طرف خالی زمین تھی۔ دوپہر سے شام ہو گئی تھی، لیکن انہیں نکلنے کا کوئی راستہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اچانک انہیں ایک ہرن مل گیا۔ ہرن بھیا، ہم راستہ بھول گئے ہیں، غلطی سے اس کھلے میدان میں آ نکلے، یہاں سے نکلنے میں آپ کیا ہماری مدد کر سکتے ہیں؟ بڑے دمبے نے ملاقات کے بعد ہرن سے پوچھا۔ ہرن نے کہا، ہاں، اس طرف سے ایک راستہ ہے جس کی مدد سے آپ یہاں سے باہر نکل سکتے ہیں۔ ہرن نے اشارہ کرتے ہوئے بتایا، بہت شکریہ آپ کا، ہم ہمیشہ آپ کی نیکی کو یاد رکھیں گے۔ وہ چلتے ہوئے کہنے لگے۔ تینوں دمبوں نے بتایا اور راستے کی طرف چلنا شروع کر دیا۔ ہرن بھاگ کر ان کے سامنے آ گیا اور کہنے لگا، رکو تو صحیح، ایک خطرے کی بات ہے جسے وہاں جانے سے پہلے جاننا ضروری ہے۔ وہ یہ کہ اس راستے سے ایک علاقہ آتا ہے جہاں خطرناک کتے رہتے ہیں، وہاں سے گزرنے والوں کو کھا جاتے ہیں۔ میں جب کبھی وہاں سے گزرتا ہوں تو اپنی تیز رفتاری کی وجہ سے نکل جاتا ہوں، ان سے بچ جاتا ہوں۔ پھر ہم کیسے نکلیں گے؟ تینوں دمبوں نے مل کر کہا، آپ کے مقابلے میں ہماری سپیڈ تو نہ ہونے کے برابر ہے۔ کچھ دیر سوچ بچار کے بعد بڑے دمبے نے کہا، میں تو کچھ یہاں سے نہیں جاؤں گا، بھوکا پیاسا مر جاؤں گا، لیکن کتوں کی خوراک نہیں بنوں گا۔ چھوٹے دمبے نے کہا، میں ان کتوں کے پاس جاؤں گا اور ان سے اجازت لے کر بغیر تکلیف کے وہاں سے نکل جاؤں گا۔ تیسرے دمبے نے سوچا کہ جب یہاں ٹھہرنا اور جانا دونوں ہی برابر ہیں، جائیں گے تو کتوں کا شکار، رکیں گے تو بھوک کے وار، پھر بہتر ہے کہ جا کر کوشش کی جائے، اگر بچ گئے تو کامیاب، وگرنہ پھر جو نصیب۔ پھر یہ دمبا ہرن کو کہنے لگا، ہرن بھیا، خطرے والے راستے سے میں جاؤں گا، آپ مجھے ساتھ لے جائیں گے؟ ہرن، کیوں نہیں، آپ آج رات یہیں گزاریں، کل صبح ہم نکل جائیں گے۔ دوسرے دن کا سورج ابھی نکلا نہیں تھا، لیکن ہلکی پھلکی روشنی ہو گئی تھی، جس کے سہارے ہرن اور دمبا اپنا راستہ طے کر رہے تھے۔ جب وہ کتوں کے علاقے کے قریب ہونے لگے تو ہرن نے دمبے سے کہا، بھئی یہاں سے میں آہستہ نہیں چل سکتا، اب مجھے سپیڈ سے جانا ہوگا، اور ہاں، تم بھی جتنا تیز ہو سکے بھاگنا، زندگی رہی تو آگے ہم ملیں گے۔ یہ کہنے کے بعد ہرن نے سپیڈ لگائی اور ہوا کی طرح وہاں سے غائب ہو گیا۔ کسی کے قدموں کی آواز سنائی دے رہی ہے، لگتا ہے آج جلد ہی شکار مل جائے گا، چلو پکڑ آتے ہیں۔ چوکیدار کتا اپنے ساتھی سے کہتے ہوئے کھڑا ہو گیا، رہنے دو، یہ وہی ہرن ہوگا، اس کو پکڑ تو سکتے نہیں، پھر بھی لاوجہ خود کو کیوں تھکائیں؟ دوسرے نے جواب دیتے ہوئے کہا، ہرن کی وجہ سے اس دمبے کا فائدہ ہو گیا، اور وہ آرام سے وہاں سے نکل گیا۔ کچھ دیر بعد جا کر ہرن سے ملا، پھر دونوں نے خوشی خوشی آگے کا سفر شروع کر دیا۔ دوپہر کے قریب چھوٹا دمبا بڑی امید کے ساتھ کتوں کے علاقے میں پہنچا، لیکن وہ بلا کب اس پر رحم کھاتے اور اس کی بات مانتے۔ یوں اس کا قصہ تمام ہو گیا۔ ایک ہفتے کے بعد جب ہرن واپس آیا تو وہاں اس نے بڑے دمبے کی لاش دیکھی، جو بھوک اور پیاس کی وجہ سے مر چکا تھا۔ پیارے بچوں، کسی بھی کام سے مشکلات اور خطرات کے خوف سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، بلکہ ہمت کر کے قدم بڑھائیں اور اس کام کے جو طریقے ممکن ہوں استعمال کریں، پھر نتیجہ اللہ پاک پر چھوڑ دیں۔
انشاءاللہ وہ ضرور اس کام کو پورا فرمائے گا۔ دادا جان واقعہ سنانے کے بعد کہا، اب پارک نہیں جانا، چلو جلدی تیار ہو جاؤ۔ تو معزز ناظرین اور پیارے بچوں، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اچھی لگے تو لائک لازمی کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے بھی ضرور شیئر کریں۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور پچھلی ویڈیو دیکھنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر ٹچ کریں۔ جزاک اللہ خیرہ، اللہ حافظ۔